الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نزير له ولا وزير له ولا معين له ولا مشير له ولا ند له ولا جد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل ألا إن سلعة الله الغالية ألا إن سلعة الله الجنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیوں اور میری محترم دینی ماں بہنوں اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان و کرم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دین کی بات کو سننے کے لیے جمع فرمایا۔ دین کی بات کا سنانا بھی عبادت ہے اور دین کی بات کا سننا بھی عبادت ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ دین کی باتیں سنایا کرو، دین کے مذاکرے کیا کرو، کہ دین کے مذاکرے کرنا ایمان والے مردوں کو اور ایمان والے عورتوں کو نفع دیتا ہے۔ وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، دین کی بات کے سننے سے دلوں میں ایمان کو تازگی ملتی ہے، ہمارے دل بیدار ہو جاتے ہیں۔ دنیا کی باتیں سنتے سنتے اور دنیا کی باتیں کرتے کرتے دل سخت ہو جاتے ہیں۔ جب دل سخت ہو جاتے ہیں تو دل میں کوئی دین کی بات، اللہ اور اللہ کے رسول کی بات اثر انداز نہیں ہوتی، اور جب دل سخت ہو جاتے ہیں تو اجتماعی دعا کے وقت میں بھی اور انفرادی دعا کے وقت میں ہمارے آنکھیں سخت ہو جاتی ہیں کہ آنکھوں میں کوئی آنسو ٹپکتا نہیں ہے۔ تو دل کو نرم کرنے کے لیے اللہ کے دین کی باتیں سننا سنانا، اس سے دل نرم بھی ہوتے ہیں، دل بیدار بھی ہوتے ہیں اور دلوں کے اندر ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ میری بہنوں، سب سے پہلی بنیادی بات دلوں کو بنانا ضروری ہے۔ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، انسان کے بدن میں گوشت کا لوتھڑا ہے، جب وہ صحیح سالم ہوتا ہے پورا بدن صحیح سالم ہوتا ہے، جب وہ بگڑ جاتا ہے پوری باڈی بگڑ جاتی ہے۔ الا ان فی الجسد لمضغۃ فان صلحت صلح الجسد کلہ وان فسدت فسد الجسد کلہ۔ پھر آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، سنو، وہ انسان کا دل ہے، انسان کا ہارٹ ہے، جب دل بن جاتا ہے تو زندگی بن جاتی ہے، جب دل بگڑ جاتا ہے تو زندگی بگڑ جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی محنت کا میدان صحابہ کرام کا دل بنایا اور صحابیات کا دل بنایا کہ صحابہ اور صحابیات کے دلوں سے دنیا کے غموں کو نکالا، دنیا کے فکروں کو نکالا اور دنیا کی محبت کو نکالا اور زیورات کی سونا چاندی کی محبت کو نکال کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو اور آخرت کو اتنا بھرا کہ صحابہ کا پورا مجمع آخرت والا بن چکا تھا اور صحابیات اللہ تعالیٰ سے براہ راست لینے والی بن چکی تھی۔ صحابیات کا یقین اللہ کی ذات پر آ چکا تھا، ان کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق آ چکا تھا۔ ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی باندی ہیں، اللہ کے نبی کی صحبت میں رہ کر اور اللہ کے نبی کی تعلیمات کو سننے کے بعد اپنی زندگی پر محنت کر کے دلوں کو اتنا بنایا تھا اور دلوں میں اللہ کے یقین کو اتنا اتارا تھا کہ مکہ المکرمہ چھوڑ کر مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کر کے ام ایمن جا رہی ہے، اور مقام منصرف ایک جگہ ہے مدینہ کے قریب، وہاں مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا، روزے کی حالت میں ہے، لیست لہا ماغن، پاس میں پانی نہیں جس سے پانی پی کر روزے کو افطار کر سکے۔ ام ایمن کا تعلق براہ راست اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے بنا ہوا تھا،
آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے محنت کر کے صحابہ کو ایسا تیار فرمایا تھا کہ صحابہ کرام مرد بھی اور عورتیں بھی اور ان کے بچے بھی براہ راست اللہ سے لینے والے بن چکے تھے۔ تو ام ایمن نے کہا، یا الہ العالمین، میں تیرے دین کی خاطر اپنے وطن کو چھوڑا، مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ منورہ کی طرف جا رہی ہو، یا اللہ میں روزے کی حالت میں ہو، مجھے پانی کی ضرورت ہے، یا اللہ تو مجھے پانی پلا دے۔ علماء نے لکھا ہے، اسی وقت اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی کا ڈول زمین پر اللہ تعالیٰ نے دیا، یہ پورا ڈول پانی سے بھرا ہوا تھا اور رسی کے ذریعے ڈول زمین پر اترا۔ حضرت ام ایمن نے ڈول میں سے پانی نکالا اور اپنے برتنوں کو بھرا اور پیالے میں سے پانی کو پیا اور پانی پیتے پیتے سیراب ہو گئی۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ایک مستورات کے یقین کی بنیاد پر اللہ نے براہ راست جنت کا پانی اتارا اور جنت کے پانی کو پلایا۔ ام ایمن فرماتی ہیں، اس پانی کو پینے کے بعد میں گرمی کے موسم میں عرب میں گرمی زیادہ ہوتی ہے، عرب میں چلچلاتی دھوپ ہوتی ہے، عرب میں صحرا ہوتا ہے، میں عرب کے صحراؤں میں اور عرب کے ریگستانوں میں گرمی کے موسم میں روزے رکھا کرتی تھی، لیکن جنت کے پانی پینے کے بعد مجھے کبھی پیاس نہیں لگتی تھی۔ یہ پانی پینے کے برکات تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عالی سے ہونے کا یقین زندگی کے اندر موجود تھا، یہ اس کی اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ظہور تھا۔ تو میری بہنوں، دل بنانے کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے دل میں اللہ تعالیٰ کے یقین کو اتارنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو اتارنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کو اتارنا، پیارے نبی محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنی زندگی بنانا اور اللہ کے نبی کے طریقوں کو دل میں اتارنا۔ جب دل میں اللہ کے حکم آ جاتے ہیں اور جب دل میں اللہ کے نبی کے طریقے آ جاتے ہیں اور عظمت جب دل میں آ جاتی ہے، حکموں کی عظمت، تو زندگی کا گزرنا آسان ہو جاتا ہے، اللہ کے حکموں پر چلنا آسان ہو جاتا ہے، نمازیں پڑھنے کا مزہ آتا ہے، قرآن کی تلاوت کرنے کا مزہ آتا ہے، اور راتوں کی تنہائیوں میں اللہ کے سامنے رونے میں لذت آتی ہے۔ جب ہمارا دل بن جاتا ہے اور دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کی عظمت آ جاتی ہے، میری بہنوں، جب دل میں اللہ تعالیٰ کی حکموں کی عظمت نہیں آتی اور دل میں دنیا کی چیزوں کی عظمت آتی ہے، اور سونا و چاندی کے زیورات کی محبت دلوں میں آتی ہے، اور کپڑوں کی محبت دلوں میں آتی ہے، اور فیشنیبل چیزوں کی محبت دلوں میں آتی ہے، جب مادیات جب دلوں میں داخل ہو جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ کے حکم بوجھ لگتے ہیں، نمازیں پڑھنا بوجھ پڑتا ہے۔ کتنے مستورات فجر کی نماز نہیں پڑھتی اور اپنے بستروں کو آباد کرتی ہیں، نہ وہ خود نماز پڑھتی ہیں، نہ ان کے شوہر نماز پڑھتے ہیں، نہ ان کی اولادیں نماز پڑھتی ہیں، پورا گھر قبرستان بن چکا ہے۔ کہ سردی کا موسم ہو یا گرمی کا موسم ہو یا برسات کا موسم ہو، اللہ تعالیٰ کے حکموں کا پورا کرنا بوجھ پڑتا ہے۔ قرآن کی تلاوت کرتے کرتے زمانہ گزر گیا، گھر میں قرآن کریم پڑا ہوا ہے، گھر میں معمولات کی کتابیں گھروں میں رکھی ہوئی ہے، لیکن دل میں یہ بات نہیں آتی میں قرآن کریم کی تلاوت کروں، میں اپنے معمولات کو پورا کروں۔ گھر میں تسبیحات لڑکی ہوئی ہیں، بلکہ جیب میں تسبیح موجود ہیں، لیکن دل میں یہ بات نہیں آتی کہ میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کروں اور اپنے تسبیحات کو پوری کروں۔ یہ کیا ہوا کہ دل میں دنیا کی محبت آ گئی تو دین کے کام بوجھ پڑ گئے۔ کہ دین کے کام اسی وقت بوجھ پڑتے ہیں جب اللہ کے حکموں کی عظمت دلوں سے نکل جاتی ہے۔ اسے میری بہنوں، محنت کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کو دلوں میں اتارنا ہے، اللہ کے حکموں کی عظمت دل میں اتارنا ہے۔ جب اولاد کے دل میں ماں باپ کی عظمت دل میں آ جاتی ہے تو اولاد ماں باپ کی ہر بات کو مانتی ہے۔ چاہے اولاد بڑی بزنس مین کیوں نہ ہو جائے، چاہے اولاد ہماری بڑے بڑے علماء کیوں نہ بن جائے، ہماری اولادیں بڑے بڑے تاجر کیوں نہ بن جائے، لیکن بوڑھے ماں باپ کی بات اولاد مانتی ہے کہ اولاد کے دل میں ماں باپ کی عظمت ہے۔ جب ماں باپ کی عظمت آ جاتی ہے تو ماں باپ کی باتوں کی عظمت بھی دل میں آ جاتی ہے اور اولاد ماں باپ کے اشاروں پر چلتی ہے۔ اسی طریقے پر جب میرے اور آپ کے دل میں اللہ کی عظمت دل میں آ جائے گی اور اللہ کی محبت دل میں آ جائے گی تو اللہ کے حکموں کو پورا کرنا آسان ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے حکموں کو پورا کرنے میں اس طریقے پر مزہ آئے گی جس طرح کپڑوں کے پہننے کا مزہ آتا ہے، سونے و چاندی کے زیورات کے پہننے کا مزہ آتا ہے، اور گلے میں ہار پہننے کا مزہ آتا ہے، اور کانوں میں بالیاں لگانے کا مزہ آتا ہے، اور پیروں میں پازی پہننے کا شوق ہوتا ہے۔ اس سے زیادہ اللہ کے حکموں کے پورا کرنے کا شوق ہوگا جب دل میں اللہ تعالیٰ کے حکموں کی عظمت آئے گی۔
اس اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے، اے میرے بندو میرے بندیو، اگر تمہاری زندگی میں نیک اعمال ہیں، تمہاری زندگی میں اعمال کی پابندی ہے، دیکھو میری بہنوں، اعمال کے اندر عظمت اور اعمال میں طاقت اسی وقت پیدا ہوگی جب ہمارا اندر کا ایمان مضبوط ہوگا، اندر کا یقین مضبوط ہوگا، دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوگا، یقین جتنا ہوگا اتنا دل میں ڈر آئے گا۔ علماء لکھتے ہیں یقین کے بقدر دل میں خوف پیدا ہوتا ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کا یقین دل میں ہوگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر بھی دل میں ہوگا، اور ہر عمل میں یقین کو پیدا کرنا ضروری ہے۔ لقمان حکیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت فرمائی، اے میرے پیارے بیٹے، ہر عمل میں یقین کو پیدا کرنا، جس عمل سے یقین رخصت ہو جاتا ہے وہ عمل سست بن جاتا ہے اور وہ عمل کھوکھلا بن جاتا ہے۔ نماز پر یقین نہیں ہوتا تو نماز پڑھنے کا مزہ نہیں آتا، قرآن کی تلاوت کرنے پر مجھے اللہ کی طرف سے کیا ملے گا اس کا یقین نہیں ہوتا تو قرآن کے پڑھنے کا مزہ نہیں آتا، اللہ کے راستے میں نکلنے پر اللہ تعالی ہمیں کیا دے گا اس کا یقین نہیں ہوتا تو اللہ کے راستے میں نکلنا بوجھ پڑتا ہے۔ ہمارے ہر عمل میں احتساب پیدا ہو جاوے، ہمارے ہر عمل میں اللہ مجھے اس عمل پر کیا دے گا، اس کا نام ہے احتساب۔ جب عمل میں احتساب پیدا ہو جاتا ہے تو عمل کرنے کا شوق پیدا ہو جاتا ہے، اور اللہ نے قرآن میں کہا ہے، میرے بندو میرے بندیو، اگر تمہاری زندگی میں نیک عمل ہیں، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن، بشرطے کہ تمہاری زندگی میں ایمان ہے، تو نیک اعمال کا بدلہ اللہ نے دنیا میں کیا رکھا ہے کہ نیک اعمال کا بدلہ اللہ تعالیٰ جو دنیا میں رکھا ہے، اللہ کا قرآن کریم میں وعدہ ہے اور اللہ کی طرف سے بشارتیں ہیں، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم تمہاری زندگی کو خوشگوار بنائیں گے، تمہاری زندگی کو پاکیزہ بنائیں گے، اللہ حیات طیبہ دے گا۔ اگر خود کا مکان نہیں ہوگا، اگر کرائے کے مکان میں رہتی ہیں لیکن زندگی میں اللہ تعالیٰ کا دین ہے اور زندگی میں نیک اعمال کے پابندی ہیں، اللہ تعالیٰ زندگی کو خوشگوار بنا دے گا۔ ارے سونے چاندی کے زیورات ہمارے پاس نہیں ہیں لیکن زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین ہے، اللہ زندگی کو جنت کا نمونہ بنا دے گا۔ ہمارے پاس گھروں میں سونے کے لیے صوفے نہیں ہیں، ہمارے پاس گھروں میں پلنگ نہیں ہیں، ہمارے گھروں میں فرنیچر نہیں ہیں لیکن زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو جنت کا گھر بنائے گا، اللہ ہماری زندگی کو چین والی بنائے گا، اور اتنی سکون والی زندگی ہوگی کہ شوہر بیوی سے محبت کرے گا اور بیوی شوہر سے محبت کرے گی، اور اولادیں کہ اولادیں ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ بن جائے گی اور اولادیں ماں باپ کی ہر باتوں کو مانے گی۔ یہ حیات طیبہ، یہ سکون والی زندگی، یہ اطمینان والی زندگی، یہ چین والی زندگی، کہ چین والی زندگی بڑے بڑے بنگلوں میں نہیں ملتی، کہ چین والی زندگی سونا و چاندی کے زیورات سے نہیں ملتی، اور چین سکون والی زندگی 2000 کے چمکتے و دمکتے جوڑوں سے نہیں ملتی، کہ زندگی میں چین سکون اعمال کی بنیاد پر ملتا ہے۔ یہ اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیات طیبہ، ہم تمہاری زندگی کو حیات طیبہ بنائیں گے۔ میری بہنوں، یہ تو دنیا کا بانا ہے، اللہ تعالیٰ زندگی کو خوشگوار بنائے گا، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا دے گا کہ آخرت میں اللہ پاک نیک اعمال کے بدلے اللہ جنت دے گا، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، کہ نیک اعمال کی برکت سے اللہ تعالیٰ جنت کی شکل، اللہ پاک جنت میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا سے جانے کے بعد اللہ پاک نعمت کی شکل میں اللہ اپنے بندیوں کو جنت دے گا، اور اللہ ایسی جنت دے گا، مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا أُذُنٌ سَمِعَتْ ولا خطر على قلب بشر، جو کسی آنکھ نے جنت کو نہیں دیکھا اور کسی کان نے جنت کی نعمتوں کو نہیں سنا اور کبھی دل پر جنت کے خیالات نہیں گزرے، ایسی جنت اللہ تعالیٰ نے ایمان والے مردوں کے لیے اور ایمان والی عورتوں کے لیے بنائی ہے جن کی زندگی میں تقویٰ ہے۔ وأزلفت الجنة للمتقین، اللہ نے متقین کے لیے جنت کو قریب کر دیا ہے۔ اسے میری بہنوں، زندگی اعمال والی بناؤ، ہماری زندگی میں پابندی لاؤ، ہماری زندگی میں پردہ آ جائے، ہماری زندگی میں نماز کی پابندی آ جائے۔ پھر میرے اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا، اگر تم نے اپنی زندگی کو خواہشات کے مطابق گزاری اور اپنی زندگی کو دنیا کے پیچھے گزاری اور اللہ کے حکموں کو ٹھوکرے ماری، نماز پڑھی تو بھی کیا، نماز نہ پڑھی تو بھی کیا،
قرآن کی تلاوت کی تو بھی کیا اور قرآن کی تلاوت نہ بھی کی تو بھی کیا، اللہ کا ذکر کرے یا نہ کرے دل میں کوئی افسوس نہیں ہے کہ زندگی دنیا کے پیچھے گزاری. 24 گھنٹے ہمارا وقت گھروں کے دھونے میں گزرتا ہے، برتنوں کے دھونے میں گزرتا ہے، سونا و چاندی کے زیورات کے پہننے میں گزرتا ہے، اور ادھر ادھر کی باتوں میں ہمارا وقت گزرتا ہے. ہماری آنکھوں کا دیکھنا غلط ہو گیا، ہماری زبان کے بول کبھی شوہر کی غیبت ہو رہی ہے، کبھی بہو کی زبان پر ساسو کی اور نڈودو کی غیبت ہو رہی ہے، اور ساسو کی زبان پر بیوی اپنے گھر کی بہو کی غیبت ہو رہی ہے، اور پڑوسی کی غیبت کر رہا ہے کہ ہماری زبان بے قابو ہو گئی، ہمارا دیکھنا بے قابو ہو گیا، ہمارا ہاتھوں کا پکڑنا بے قابو ہو گیا، ہمارے پیر غلط غلط مجلسوں کی طرف چلنے لگے، اور ہمارا پورا وجود اللہ تعالیٰ کے نافرمانی میں پھنس چکا اور زندگی خواہشات میں گزاری. تو میرا اللہ قرآن کریم میں کہتا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، اگر تم نے میری زندگی سے اعراض کیا اور تم نے اپنی زندگی کو خواہشات کی غلامی کے اندر گزاری اور میرے ذکر سے میرے دین سے تم نے اعراض کر دیا اور منہ تم نے پھیر دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وعید ہے ہم تمہاری زندگی کو تنگ بنا لیں گے. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، کہ زندگیاں تنگ بن جاوے گی. میری بہنوں، بڑے بڑے بنگلوں میں نیند نہیں آئے گی، گرم بڑے بڑے صوفوں پر اور بڑے بڑے پلنگوں پر نیند نہیں آئے گی. جوان جوان لڑکے ہونے کے باوجود لڑکے نافرمان ہوں گے، اور شوہر بیوی سے نفرت کرے گا اور بیوی شوہر سے نفرت کرے گی. کماتے کماتے ہمارے شوہروں کی زندگی پوری ہو جائے گی، لیکن گھروں میں کبھی برکتوں کے دہانے نہیں کھلیں گے کہ ساری کی ساری نعمتیں ہونے کے باوجود کہ زندگی میں بے چینی آئی اور زندگیاں تنگ ہو گئی. جب زندگیاں تنگ ہو جاتی ہے تو سنگ مرمر کے مکان بھی کاٹے دار صحرا بن جاتے ہیں، اور گھروں میں چکھنے کی آوازیں آ جاتی ہیں، اور گھروں میں رونے کی آوازیں شروع ہو جاتی ہیں. بڑے بڑے بنگلوں میں نیند نہیں آتی، اور بڑے بڑے صوفوں پر نیند نہیں آتی. سونا و چاندی کے زیورات کے پہننے کے باوجود بدن پر کاٹے کی طرح بدن پر کاٹے لگ رہے ہیں، نہ دل کو تسلی ہے، نہ آنکھوں کو تسلی ہے، نہ بدن کو تسلی ہے. اے بہن، کیا ہوا کہ تو نے اللہ کو بلا دیا، تو نے اللہ کے نبی کو بلا دیا، تو نے اللہ کے حکموں کو تو نے ٹھوکر ماری، تو نے نمازوں کو چھوڑ دیا اور تو نے قرآن کی تلاوت کو چھوڑ دیا. اسے میرے اللہ نے قرآن کریم میں اپنے بندوں کے سامنے عجیب بات فرمائی، اے میرے بندو، میری بندیو، تم ان لوگوں کی طرح مت بنو جنہوں نے اللہ کو بلا دیا. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم، اے میری بندیوں اور اے میرے بندو، تم ان لوگوں کی طرح مت بنو جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بلا دیا. جب انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بلا دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی بلا دیا. جب لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بلا دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بلا دیا. اس کا تذکرہ اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. میری بہنوں، زندگی میں نیک عمل کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بڑی نعمتیں ملتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں متوجہ ہوتی ہیں، لیکن جو زندگیاں خواہشات کے مطابق گزرنا شروع ہو جاتی ہیں، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. اور ایک جگہ پر میرے اللہ نے فرمایا، اگر تمہاری زندگی اللہ کے ذکر سے دور و دراز رہی، زندگی میں نمازیں چھوٹتی رہی، قرآن کی تلاوتیں چھوٹتی رہی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہوتی رہی، تو اللہ فرماتے ہیں ہم کل قیامت کے میدان میں ان لوگوں کو اندھا اٹھائیں گے. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، کل قیامت کے میدان میں اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے نافرمانوں کو اندھا اٹھائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان بندے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان بندیاں کہے گی، قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا، اے اللہ، تو نے تو ہمیں دنیا میں دیکھنے والا بنایا تھا، آج تو نے ہمیں اندھا کیوں اٹھایا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آواز آئے گی، قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى، جب تم نے آج ہماری نشانیوں کو بھلا دیا، ہماری حکموں کو بھلا دیا، اور دنیا میں منمانی زندگی تم گزارتی رہی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتی رہی، تو آج تمہیں بھی آج جنت کے اندر بھلا دیا جائے گا. میری بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو بھول جاتے ہیں
اس کی نہ دنیا بنتی ہے نہ اس کی آخرت بنتی ہے اور اس کا زندگی گزرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اسے ہماری ذمہ داری ہے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کی پابندی کرے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کی پابندی کرے اور دل کو بنانے کی کوشش کرے۔ ہم پر جتنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام ہیں یہ سارے احکام ہماری زندگی میں آ جائے، مردوں کی زندگی میں مردوں کے احکام آوے، اسی طریقے پر مستورات کی زندگی میں مستورات والا دین آ جاوے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اور مستورات میں بات ماننے کا جذبہ ہوتا ہے، جب کوئی بات کوئی عورت دل پر لیتی ہے تو اس کو گزارنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ اسے علماء نے لکھا ہے ایک مرد کی زندگی میں دین آتا ہے تو ایک فرد کی زندگی میں دین آتا ہے، اور ایک عورت کی زندگی میں دین آتا ہے تو پورے خاندان میں دین آنے کا ذریعہ عورت بن جاتی ہے۔ اور عورت کا دل کا رخ جس طرف ہوتا ہے وہ تمام کی تمام چیزیں وجود میں آتی ہیں۔ اگر عورت کا دل کا رخ اگر آخرت کی طرف آ گیا، عورت کا دل کا رخ اگر دین کی طرف آ گیا تو اس کے گودوں میں پلنے والی اولادیں دیندار بنتی ہیں، اس کے گودوں میں پلنے والی اولادیں جنید بغدادی بنتی ہیں، سیدنا عبد القادر جیلانی بنتی ہیں، مولانا عمر صاحب پالمپوری بنتی ہیں، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ بنتی ہیں، اور مولانا تھانی مولانا گنگوگی بنتی ہیں۔ جب ماں کی زندگی میں دین ہوتا ہے تو اولاد کی زندگی میں دین آتا ہے، اور جب ماں کی زندگی میں دین نہیں ہوتا تو اولاد کی زندگی میں دین نہیں ہوتا۔ اس لیے کہتے ہیں نا مادری زبان بولتے ہیں پدری زبان نہیں بولتے، کہ بچہ ماں باپ سے سب کچھ سیکھتا ہے، بچے ماں باپ سے دین بھی سیکھتے ہیں اور بچے ماں باپ سے دنیا بھی سیکھتے ہیں۔ اس سے میری بہنوں سب سے پہلے بنیادی بات ہماری مستورات کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین آ جائے، ہماری زندگی میں پردہ آوے، ہماری زندگی میں نماز کی پابندی آوے۔ جب اللہ کے حکموں کی عظمت جب دلوں میں آ جائے گی تو اللہ کا ہر حکم پورا کرنا آسان ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابیات پر محنت فرمائی تھی، اور صحابیات کی زندگی میں اتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین تھا کہ جب پردے کی آئے صحابہ کرام کے بس صحابیات پر نازل ہوئی ہے، اور اس زمانے میں عورتیں مسجدوں کے اندر نماز پڑھنے آیا کرتی تھی، ان کی الگ سے صفے ہوا کرتی تھی۔ ایک عورت کو پتہ نہیں تھا کہ پردے کی آیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی ہے، وہ عورت اوڑھنی اوڑھ کر مسجد میں آ گئی، اور مسجد میں آنے کے بعد پتہ چلا کہ پردے کی آیت نازل ہو چکی ہے، تو اس نے بغیر پردے کے گھر پر جانا پسند نہیں کیا، بلکہ بچے کو بھیجا کہ میرے گھر سے چادر کو لے کر آوے، اور وہ چادر میں لپیٹ کر اپنے گھر پر دوبارہ ریٹرن ہوئی اور دوبارہ واپس ہوئی۔ اور میری بہنوں صحابیہ جب اپنے گھروں پر جاتی تھی تو راستے کے کنارے کنارے چلتی تھی کہ ان کے کندھے دیواروں سے ٹکرا جاتے تھے، کبھی راستوں کے درمیان صحابیات نہیں چلتی تھی، ان کی زندگی میں پاکدامنی تھی، ان کی زندگی میں حیا تھی، ان کی زندگی میں شرم تھی، ان کی زندگی میں پردہ تھا۔ ام خلد رضی اللہ عنہا اللہ کے نبی کی صحابیہ ہیں، ایک نوجوان بیٹا اللہ کے راستے میں جانے کے بعد وفات پا گیا، وہ اللہ کے نبی کی خدمت میں آئی، پوری پردے کے اندر لپٹی ہوئی ہے، چادر میں لپٹی ہوئی ہے، حالانکہ جوان بیٹا دنیا سے جا چکا ہے، جوان بیٹا اللہ کے راستے میں فوت ہو چکا ہے۔ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا جوان بیٹا گھر پر نہیں آیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا جوان بیٹا اللہ کے راستے میں جا کر وفات پا چکا ہے۔ تو کسی صحابی نے کہا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندی، تیرا جوان بیٹا فوت ہو چکا ہے اور تو پردے کے اندر آئی ہے اور پورا بدن تیرا پردے میں چادر میں لپٹا ہوا ہے۔ ان صحابیات نے کیا جواب دیا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے میرا بچہ فوت ہوا ہے، میری حیا تو فوت نہیں ہوئی، میری حیا تو فوت نہیں ہوئی، ابھی تک میری زندگی میں حیا باقی ہے۔ ہمارے یہاں جب شادی کا موقع ہوتا ہے یا ہمارے یہاں جب غمی کا موقع ہوتا ہے، دیندار گھروں کی بچیوں کے دوپٹے اتر جاتے ہیں شادی کے موقع پر اور میت کے موقع پر، اور ہماری آوازیں گھروں سے باہر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ میری بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین خوشی کے اندر بھی ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین غمی کے اندر بھی ہوئے۔ بلکہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کی دونوں بیویاں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت حفصہ، یہ اللہ کے نبی کی دونوں بیویاں ہیں اور دونوں بڑے بڑے صحابہ کی بیٹیاں ہیں، وہ اللہ کے نبی کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ اچانک عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مدینے کے نابینا صحابی تھے، مدینے کے اندھے صحابی ہیں، آنکھوں سے بینائی سے معذور تھے، وہ اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کو فرمایا احتجیبا، ارے تم دونوں کے دونوں پردہ کرو،
تو حفصہ نے کہا یا رسول اللہ یہ تو نابینا صحابی ہیں، وہ ہمیں کہاں دیکھتے ہیں؟ تو میرے نبی نے فرمایا وہ تو نابینا ہے، تم تو نابینا نہیں ہو، بلکہ تم تو دیکھ رہی ہو، اور غیر محرم کا دیکھنا تو گناہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کیا تربیت فرمائی ہے۔ ایک مرتبہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا میرے نبی کی پیاری بیوی ہے، یہ اللہ کے نبی کے پاس بیٹھی ہوئی تھی، اور جبرائیل امین وحی کو لے کر اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے، اور وحی کے مکمل ہونے کے بعد اللہ کے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، اور اچانک بغیر کہیں جنت میں آسمانوں پر چلے گئے۔ جب دوبارہ تشریف لائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم نے پوچھا جبرائیل تم پہلی مرتبہ قرآن کریم کی وحی کو لے کر آئے تھے، لیکن مجھے کہے بغیر آسمانوں پر چلے گئے۔ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے پاس بیٹھا ہوا تھا، لیکن آپ کی بیوی خدیجہ کا سر کا دوپٹہ تھوڑا اتر گیا تھا، ان کے بال دکھنے لگے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم فرشتوں کو وہاں بیٹھنے سے منع کیا ہے، جا عورتوں کے بال دکھے۔ ہمارا مذہب کتنا پاکیزہ مذہب ہے، اسلام حیا کی تعلیم دیتا ہے، اسلام پردے کی تعلیم دیتا ہے۔ اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، یہ عورتوں اپنے گھروں میں رہا کرو۔ اور میرے نبی نے فرمایا عورت کی گھر کی نماز اس کے صحن کے مقابلے میں، اس کے گھر کے آنگن کے مقابلے میں اس کے گھر کے صحن میں بہتر ہے۔ پھر میرے نبی نے فرمایا گھر کے صحن کے مقابلے میں گھر کے اندر اس کا نماز پڑھنا بہتر ہے، اور گھر کے اندر نماز پڑھنے کے مقابلے میں گھر کی اندر کی کوٹھڑی میں نماز پڑھنا اس کے لیے اولا ہے، تاکہ اس کی نظر کسی غیر محرم پر نہ پڑے۔ یہاں تک علماء نے کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور صحابیات جب عصر کی نماز کے بعد جب ان کو وقت ملتا تھا اور وہ تسبیحات پوری کرتی تھی تو اپنے چہرے اپنے گھر کے صحن کی طرف اور گھر کے آنگن کی طرف نہیں رکھتی تھی، بلکہ اپنے گھر کی دیواروں کی طرف اپنے چہرے رکھتی تھی، تاکہ راستے میں چلنے والے کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے۔ میری بہنوں، ان کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کی عظمت تھی، جب اللہ کے حکموں کی عظمت دل میں آ چکی تو ان کا پردہ کرنا آسان ہو گیا، چادروں میں لپٹنا آسان ہو گیا۔ اور اللہ نے قرآن کریم نبی کو فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی بیویوں کو بتا دو اور آپ اپنی بچیوں کو سمجھا دو اور مسلمانوں کی عورتوں کو بتا دو کہ اپنے سینے پر اپنے چہرے پر پردہ کیا کرے، اور اپنے چہرے کے دو پٹوں کے پلو کو اپنے چہرے پر ڈالا کرے۔ اپنے سر پر جو دوپٹہ پہنا ہے یہ دوپٹہ کے پلو کو اپنے چہرے پر ڈالا کرے۔ یدنین علیہن من جلابیبہن، یہ اللہ کی طرف سے عورتوں پر حکم ہے۔ میری بہنوں، اللہ نے پورے قرآن کریم میں کسی عورت کا نام لیا ہے؟ جس طرح عورت کا پردہ ہے، عورت کی آواز کا بھی پردہ ہے۔ اللہ نے کسی عورت کا نام لینا اللہ نے قرآن کریم میں پسند نہیں کیا۔ پورے قرآن کریم کا آپ مطالعہ کرو، پورے قرآن کریم کی آپ تلاوت کرو، ایک عورت کا صرف اللہ نے قرآن کریم میں نام لیا ہے، مریم علیہ السلام کا۔ وہ بھی اس نے نام لیا کہ عیسیٰ علیہ السلام مریم علیہ السلام کے بیٹے تھے، اور لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ پر الزام لگا دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے بیٹے ہیں، یہ نصارہ کا عقیدہ تھا۔ وقالت النصارہ مسیح ابن اللہ، نصارہ نے یوں کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے بیٹے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس الزام کو دھونے کے لیے، اس الزام کو صاف کرنے کے لیے میرے اللہ نے قرآن کریم حضرت مریم علیہ السلام کا نام لے کر یہ فرمایا عیسیٰ بن مریم، کہ عیسیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بیٹے نہیں ہیں، بلکہ عیسیٰ تو مریم علیہ السلام کے بیٹے ہیں۔ اللہ نے قرآن کریم نیک عورتوں کا تذکرہ کیا ہے۔ فرعون کی بیوی حضرت آسیہ اتنی نیک خاتون تھی، تکلیف ہوتے ہوتے اللہ کی پیاری ہو گئی، تو اللہ نے قرآن کریم میں امراۃ فرعون کہا، اور عزیز مصر کی بیوی زلیخا کا تذکرہ کیا تو امراۃ العزیز کہا، امراۃ اللوط کہا، امراۃ نو کہا، نو علیہ السلام کی بیوی، لوط علیہ السلام کی بیوی۔ اور میرے نبی کی عورتوں کے بارے میں قرآن نے کہا یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، اے نبی کی عورتوں، کہ نبی کی عورتوں کا نام قرآن کریم میں اللہ نے نہیں لیا، بلکہ نبی کی عورتوں کا تذکرہ کیا، اے نبی کی عورتوں دنیا میں تمہاری جیسی کوئی عورت زمین پر نہیں آئی، تمہارا تقوی مثالی، تمہاری نمازیں مثالی، تمہارا پردہ عجیب، تمہاری راتوں کا رونا عجیب۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کی تربیت فرمائی تھی اور اپنی بیویوں کی تربیت فرمائی تھی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی ہے،
جنت کی عورتوں کی سردار ہے، اور میرے نبی نے فرمایا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے میری بیٹی فاطمہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اتنی نیک تھی، راتوں کو رونے والی تھی کہ سردی کے موسم میں راتیں لمبی لمبی ہوتی ہیں، اور سردی کی لمبی لمبی راتوں میں پوری پوری رات اللہ کے سامنے کھڑی ہو جاتی تھی، اور پوری پوری رات اللہ کے سامنے قرآن کی تلاوت کرتی تھی، مناجات کرتی تھی، اللہ کو یاد کرتی تھی، یہاں تک کہ صبح صادق ہو جاتی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے شکایت کرتی، اے میرے مولا تو نے راتوں کو چھوٹا بنا لیا ہے کہ تیرے نبی کی بیٹی فاطمہ کو تیرے سامنے مانگنے کا موقع نہیں ملتا۔ میری بہنوں، جب دل میں دین تھا تو راتوں کو رونا ان کے لیے آسان تھا۔ رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نیک بندیاں گزری ہے، پوری پوری رات اللہ کے سامنے روتی تھی۔ ایک مرتبہ تہجد کے وقت ان کا بھتیجا ان کو ملنے کے لیے آیا، کسی کام سے آیا۔ اس زمانے میں بچے بھی راتوں کو اٹھتے تھے اور راتوں کو اللہ کے سامنے روتے تھے۔ ان کے بھتیجے نے دیکھا کہ پورا کا پورا مصلی بھیگا ہوا ہے، تو کہا فوفی جان یا تم نے وضو کیا ہے کہ پورا کا پورا مصلی بھیگا ہوا ہے؟ رابعہ بصری نے فرمایا میرے بھتیجے یہ وضو کا پانی نہیں ہے، یہ تو رابعہ کے آنکھوں کے آنسو کی برسات ہے جو خدا کے خوف سے خدا کے ڈر سے نکلے ہیں۔ میری بندیوں، جب زندگی میں دین آ جاتا ہے تو زندگی گزرنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ اسے محنت کر کے اپنی زندگی میں اعمال کی پابندی لاؤ، نماز کی پابندی کرو، پانچ وقت کی نماز کی پابندی ہماری زندگی میں آ جائے۔ عورتوں کے لیے اذان بھی شرط نہیں ہے، اذان تو مردوں کے لیے ہے کہ اذان کے سننے کے بعد مرد مسجدوں کے اندر آوے، نماز کا وقت ہو جاوے، نماز کا وقت ہوتے ہی ہماری مستورات اطمینان سے وضو کرے، وضو کے پہلے کی دعا پڑھے، وضو کے بعد کی دعا پڑھے، وضو کے درمیان کی دعا پڑھے، اور وضو کو اچھی طریقے پر کرے۔ فرائض سنت مستحبات کی ریاض کرنے کے بعد پھر اچھے طریقے پر گھر کی کوٹھڑی میں مصلی بچھا کر اللہ کے سامنے یکسوئی کے ساتھ نماز پڑھے۔ پھر ان نماز پڑھنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو وعدے ہیں، یہ سارے کے سارے وعدے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پورے ہوں گے۔ نماز کی پابندی پر، نماز کے پردے پر اللہ تعالیٰ کے وعدے پورے نہیں ہوتے، بلکہ نماز کی پابندی پر اللہ تعالیٰ کے وعدے پورے ہو۔ اذان پوری ہو جائے یا تو اذان کے بعد پڑھو، یا نماز کے وقت ہوتے کی نماز پڑھو، اذان کے بعد کی دعا پڑھنے کے بعد فوراً نماز کی تیاری کرو۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ موقع دے تو پانچ فرد نمازوں کے ساتھ ساتھ سنتوں کی پابندی کرو اور نماز مکمل پڑھو، اور نماز مکمل پڑھنے کے ساتھ ساتھ تہجد کی پابندی ہو، اشراق کی پابندی ہو، چاشت کی پابندی ہو، اوابن کی پابندی ہو۔ جب ماں گھر کے اندر نماز کی پابندی کرتی ہیں اور ماں راتوں کو اللہ کے سامنے رونے والے ہوتے ہیں تو ماں کے اثرات اولاد کی زندگی کے اندر منتقل ہوتے ہیں۔ آپ نے گھر میں بچوں کو دیکھا ہوگا، جب ماں گھر میں مصلی بچھاتی ہے چھوٹے چھوٹے بچے گھروں میں مصلی بچھاتے ہیں، ماں رکوع کرتی ہے اولاد رکوع کرتی ہے، ماں سجدہ کرتی ہے اولاد سجدہ کرتی ہے۔ اولاد کی زندگی میں دین کو لانے کے لیے ماں باپ کا دیندار ہونا ضروری ہے۔ اس سے میری بہنوں، نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ ہمارے گھر میں قرآن کی تلاوت ہو رہی ہو، ہم چار معمولات کی پابندی کرے۔ فجر کی نماز کے بعد ہمارا گھر کا بچہ بچہ، گھر کا ہر فرد سورہ یاسین کی تلاوت کرے۔ پھر مغرب کی نماز کے بعد تبارک الذی ہمارا معمول ہو، الف لام میم سجدہ کا ہمارا معمول ہو، اور عشاء کی نماز کے بعد سورۃ الواقعہ ہمارے گھر میں پڑھی جا رہی ہو۔ یہ چار معمولات کے ہر ایک کی پابندی ہو۔ یہ چار معمولات مسنون ہیں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ یہ ہمارے مشائخ اور ہمارے مشائخ کی عورتیں پابندی کے ساتھ معاملات کی پابندی کرتی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ قرآن کی تلاوت ہمارے گھر میں ہو رہی ہو۔ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میری بیٹیاں گھروں میں روٹیاں بناتی تھی، روٹی بناتے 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 قرآن کی حافظہ تھی، تین پاروں کی تلاوت کر لیتی اور دو پاروں کی تلاوت کر لیتی۔ فرماتی اماں جان ہمارے تو روٹیاں بھی بک گئی اور ہمارے تین پارے بھی پورے ہو گئے۔ کیا گھر کا ماحول ہوگا، گھر کی بچیاں حافظ قرآن ہے اور 24 گھنٹے گھروں میں قرآن پڑھا جا رہا ہے۔ ایک ایک بچی گھر میں 10 پاروں کی تلاوت کرتی ہے۔ گھر میں جھاڑو لگاتے لگاتے بھی اللہ کو یاد کرو، گھر کے برتن ماستے ماستے بھی اللہ کو یاد کرو۔ علماء نے لکھا ہے کہ جو عورت گھر میں جھاڑو لگاتی ہے اللہ کا ذکر کرتے کرتے گھر کو صاف کرتی ہے، اس لیے گھر کو صاف کرتی ہے تاکہ میرا گھر بالکل صاف رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پاکی پسند ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو
کو صفائی پسند ہے اور پاکی آدھا ایمان ہے، اور صفائی تو ایمان والوں کی نشانی ہے۔ میں اس لیے گھر کو صاف کرتی ہوں اور اللہ کا ذکر کرتے کرتے گھر کو صاف کرتی ہے تو اس کو بیت اللہ میں جھاڑو دینے کا ثواب ملتا ہے۔ میری بہنوں، گھر میں برتن دھوتے دھوتے بھی اللہ کا ذکر کرو، برتن ماجتے ماجتے بھی اللہ کا ذکر کرو، روٹی پکاتے پکاتے بھی اللہ کا ذکر کرو، آٹا گوندھتے گوندھتے بھی اللہ کا ذکر کرو، اور ہمارے گھر میں 24 گھنٹوں میں ہمارا قرآن کریم کا معمول ہو، آدھے پارے کی تلاوت ہو یا ایک پارے کی تلاوت ہو۔ پابندی کے ساتھ جب ماں قرآن کی تلاوت کرے گی تو بچیاں قرآن کی تلاوت کرے گی، گھر کا مرد قرآن کی تلاوت کرے گا، ہمارے جوان لڑکے قرآن کی تلاوت کریں گے۔ گھر میں قرآن کریم پڑھا جا رہا ہو، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے گھروں میں 3 تسبیحات کی پابندی ہو رہی ہو، فجر کی نماز کے بعد ہم سو نہ جاوے۔ فجر کی نماز کے بعد سونا علماء نے مکروہ لکھا ہے، اشراق کے پہلے۔ ہم فجر کی نماز کے بعد کا وقت تو اللہ کے ذکر کا وقت ہے، اللہ کو یاد کرنے کا وقت ہے، اللہ کے تعلق کا وقت ہے۔ فجر کی نماز کے بعد ہم کعبۃ اللہ کی طرف دے کر 3 تسبیحات کی پابندی فجر کی نماز کے بعد کرے اور عصر کی نماز کے بعد کرے، اور 24 گھنٹے ہمارے ہاتھ میں تسبیح ہو، ہم کلمہ لا الہ الا اللہ کا ورد کرتی رہے، اللہ کے ذکر کو یاد کرتی رہے۔ میرے نبی نے فرمایا، جن لوگوں کی زبانیں اللہ کے ذکر سے تر و تازہ رہتی ہیں وہ لوگ جنت میں ہنستے ہوئے داخل ہوں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میری بہنوں، ہمارے گھروں میں فضائل اعمال کی تعلیم پابندی کے ساتھ ہو رہی ہو، مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد جب ہمارے گھر کے سارے افراد شریک ہو، ہمارا گھر کا مرد کاروبار سے آ چکا ہو، ہمارا نوجوان لڑکا کاروبار سے آ چکا ہو، گھر کے سارے افراد ہمارے گھر میں جمع ہو، ہمارے گھر میں فضائل اعمال کی کتاب کی تعلیم ہو رہی ہو۔ 2 کتابیں ہیں، ساری کتابوں میں تھوڑا تھوڑا پڑھے، 2 سیزن کی کتابیں ہیں، ایک فضائل رمضان ہے اور رمضان کے مہینے میں پڑھنی ہے، اور ایک فضائل حج ہے وہ حج کے موسم میں پڑھنی ہے۔ ان دونوں کے علاوہ 7 کتابیں ہیں، ان کتابوں میں سے تھوڑی تھوڑی ہر کتابیں میں سے پڑھا جائے، ہمارے گھر میں تعلیم ہو رہی ہو۔ باری باری جن کو تعلیم کرتے آتا ہے وہ گھر میں تعلیم کرے، ہمارا مرد بھی تعلیم کرے، ہمارا جوان لڑکا بھی تعلیم کرے، ہمارے گھر میں تعلیم ناگا نہ ہو، اور تعلیم ہمارے گھر میں آدھا گھنٹہ ہو رہی ہو۔ ہمارے بڑے فرماتے ہیں گھروں میں آدھا گھنٹے کی تعلیم ہو، لیکن آدھا گھنٹے کی تعلیم ابھی شروع نہ کر سکے تو کم سے کم بس 10 منٹ 15 منٹ ہمارے گھر میں تعلیم ہو۔ میری بہنوں، تعلیم کی برکت سے ہمارے گھر کے بچوں میں عمل کا شوق پیدا ہوگا، جب نماز کے فضائل پڑھے جائیں گے ہمارے بچے نمازی بنیں گے، ذکر کے فضائل پڑھے جائیں گے ہمارے بچے ذاکرین بنیں گے، جب تبلیغ کے فضائل پڑھے جائیں گے ہمارے بچوں کو اللہ کے راستے میں نکلنے کا جذبہ پیدا ہوگا، صحابہ کے واقعات پڑھے جائیں گے تو صحابہ والے جذبے ہمارے بچوں کی زندگی میں آئیں گے، ماں باپ کی فرما برداری کے واقعات پڑھے جائیں گے تو اولاد ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ بنے گی، پڑوسی کے حقوق پڑھے جائیں گے، ہمارے بچے اور ہمارے گھر کے افراد پڑوسی کے حقوق ادا کرنے والے بنیں گے۔ یہ ساری کی ساری باتیں فضائل میں موجود ہیں۔ مولانا عمر صاحب پالمپوری فرماتے تھے، اگر ہم نے گھروں میں تعلیم نہ کی تو گھر پر رہتے ہوئے بھی بے گھر ہو جاؤں گی، تمہارے جوان لڑکے آوارہ ہو جائیں گے، تمہاری بچوں کے سر سے 2 پٹے اتر جائیں گے۔ اور مولانا یوں فرماتے تھے، تمہارے گھروں میں سارے کے سارے وہ کام ہوں گے جو یہود و نصارہ کے گھروں میں ہوتے ہیں۔ ہمارے گھر میں تعلیم پابندی کے ساتھ ہو رہی ہو، اور تعلیم کے ساتھ ساتھ 6 صفات کا مذاکرہ ہمارے گھروں میں ہو رہا ہو، 6 صفات موٹے موٹے ہمارے گھر کے بچے 10 تسبیح تک ہمارے گھر کے بچے 6 صفات کا مذاکرہ کریں، ایمان پر کیا ملے گا، ایمان کا مقصد کیا ہے، ایمان کی فضیلت کیا ہے، ایمان کی مشقت کیا ہے، اس طرح نماز کے بارے میں، علم کے بارے میں، ذکر کے بارے میں، اکرام کے بارے میں، ہمارے بچوں میں اکرام آئے گا، بچے ماں باپ کا اکرام کریں گے، چھوٹا بھائی بڑے بھائی کا اکرام کرے گا، بڑا بھائی چھوٹے بھائی پر شفقت کرے گا، بہنوں کے حقوق سامنے آئیں گے، پڑوسی کے حقوق ادا ہوں گے، رشتہ داروں کے حقوق ادا ہوں گے، گھر پر مہمانوں کا اکرام ہوگا، آنے والی جماعتوں کا کھانا ہمارے گھروں پر پکے گا، اور ہماری مستورات گھر میں روٹیاں بنائے گی، بازار کا کھانا اللہ کے راستے کے مہمانوں کو نہیں کھلائے گی۔ اے میرے پیارے شوہر، اللہ کے مہمان مسجدوں میں آئے ہیں، ہم خود روٹیاں بنائے گی اور اپنے ہاتھ سے روٹیاں بنا کر اللہ کے مہمانوں کو کھلائے گی۔ یہ جذبہ اکرام کا اس وقت بنے گا جب ہمارے گھر میں 6 صفات کے مذاکرے ہوں گے، ہمارے بچوں میں اخلاص والا عمل ہوگا، ریا ختم ہو جائے گا اور اللہ کے راستے کے نکلنے کے جذبے پیدا ہوں گے۔ مولانا عمر صاحب پالمپوری فرماتے تھے کہ تعلیم کی برکت سے ہمارے بچوں میں عمل کا شوق پیدا ہوگا، اور 6 صفات کی برکت سے ہمارے گھر کے ہر بچے کا مزاج دعوت والا بنے گا۔
جیسے ہمارے گھروں میں قرآن کے حلقے زیادہ, ہمارے گھر میں تعلیم کے حلقے زندہ ہو. اور اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے وذکرن ما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ ان اللہ کان لطیفا خبیرا. گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیاتوں کو پڑھا جائے, حکمت کی باتوں کو پڑھا جائے, کتاب کو پڑھا جائے, اس سے ہمارے بچے نیک بنیں گے, ہمارے بچے نظروں کو جھکانے والے بنیں گے, ہماری بچیاں پاکیزہ بنے گی, ہماری بچیاں باحیا بنے گی, ہمارا گھر کا ماحول سنت والا بنے گا. جب گھروں میں سنت آئے گی گھر میں فرشتوں کا ٹھکانہ ہوگا. لیکن میرے بہنوں جب گھروں میں تعلیم نہیں ہوئی, گھر میں قرآن کریم کی تلاوت نہیں ہوئی اور 24 گھنٹے موبائل کی گھنٹیاں بجتی رہی, بچے انٹرنیٹ پر چلتے رہے, تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ ہمارے گھروں کے اندر آہستہ آہستہ شیطانوں کا ڈیرہ ہمارے گھر میں لگ جائے گا اور معمولی معمولی بات اور گھر میں جھگڑے شروع ہو جائیں گے. اسے میری بہنوں ہمارے گھر میں تعلیم کے حلقے زندہ ہو اور ہفتہ واری تعلیم میں ہماری مستورات پابندی کے ساتھ جانے والی بنے. جس وقت ہفتہ واری تعلیم ہماری ہو, ہم اپنے پڑوس کی عورتوں کو پہلے سے کہہ دیں آج اس بہن کے گھر پر تعلیم ہے, پڑھو. ہفتہ واری تعلیم میں ہماری شرکت ہو رہی ہو, اس کے ساتھ ساتھ ہم اللہ کے راستے میں جانے کی کوشش کریں, اپنے مردوں کو اللہ کے راستے میں بھیجیں. اپنے گھر میں جوان لڑکے ہیں, اپنا گھر کا مرد ہے, ماں اپنے بیٹے کو روانہ کرے اور بہن اپنے بھائی کو روانہ کرے اور بیوی شوہر کو اللہ کے راستے میں روانہ کرے. 4-4 مہینوں کی جماعت اللہ کے راستے میں ہر جگہ سے جاتی ہے. ہمارا گھر کا مزاج ایسا دعوت والا بنے جس طرح صحابہ کے مکان دعوت والے تھے, کہ صحابہ اپنے شوہروں کو اللہ کے راستے میں روانہ کرتی تھی اور ماں اپنے بیٹوں کو اللہ کے راستے میں روانہ کرتی تھی اور بیوی اپنے شوہر کو روانہ کرتی تھی. میری بہنوں ہمارے جوان لڑکے جب اللہ کے راستے میں جائیں گے ان کا ایمان بنے گا, جب ان کا ایمان بنے گا تو جوانی کی حالت میں گناہوں سے بچنا آسان ہو جائے گا, ان کی آنکھوں کا پردہ ہوگا, ماں باپ کی قدر کرنے والے بنیں گے, بڑوں کا اکرام کرنے والے بنیں گے اور راتوں کی تنہائیوں میں موبائل کو چھوڑ کر قرآن کی تلاوت کرنے والے بن جائیں گے. ہمارے بچے اب حیا بنے گی. اس اپنے گھر سے جوان لڑکوں کو اللہ کے راستے میں بھیجو. جس طرح مردوں کا اللہ کے راستے میں جانا ضروری ہے, اس طریقے پر ہماری مستورات بھی اللہ کے راستے میں جاوے. ہماری مستورات کی ترتیب ہے 3 دن ہماری مستورات اپنے محرم کے ساتھ لگاوے, ہماری 1 مرتبہ 2 مرتبہ 3 دن لگ جاوے, پھر 10 دن ہم اللہ کے راستے کے اندر مستورات میں وقت لگاوے. میری بہنوں 1 مرتبہ اپنے شوہر کے ساتھ یا اپنے بھائی کے ساتھ یا اپنے ابو کے ساتھ اللہ کے راستے میں 3 دن جاؤ, پھر اس کے بعد آگے والے 2 مہینوں میں یوکو تم مردوں کی جماعت میں جاؤ, پھر 3 مہینے پورے ہو جاوے, پھر اپنے محرم کو ساتھ میں لے کر اللہ کے راستے میں مستورات کی جماعت میں جاؤ. جب 2 مرتبہ 3 مرتبہ آپ کے 3 دن لگ جائیں گے, پھر آپ کو سال میں 1 مرتبہ اللہ کے راستے میں 10 دن جانا ہے, پھر 10 دن آپ کے 2 مرتبہ لگ جاوے, 10 دن سال میں 1 مرتبہ ہے اور 3 دن 3 مہینے میں 1 مرتبہ ہے. جب 2 مرتبہ آپ کے 3-10 دن لگ جاوے, پھر آپ اللہ کے راستے میں چلے میں جاؤ, اللہ کے راستے میں چلے میں جاؤ. چلے میں جانے کے لیے آپ کے محرم کے 4 بجے لگے ہوئے ضروری ہیں. اللہ کے راستے میں چلہ لگاؤ, پھر چلہ لگنے کے بعد پھر آپ کو 2 مہینہ بیرون اللہ کے راستے میں جانا ہے. جس طرح کام کی ذمہ داری اللہ نے مردوں پر ڈالی ہے, مستورات پر بھی ڈالی ہے. دنیا میں مردوں سے زیادہ مستورات ہے اور مستورات سے زیادہ دنیا کے اندر بچے ہیں. میری بہنوں ہم ترتیب بناوے کہ ہم بھی اللہ کے راستے میں جائے گی انشاءاللہ. یہ 10 دن کی جماعت پالمپور کے علاقے سے آپ کی مسجد میں پہنچی ہے. ہم ان مستورات کے پاس بیٹھے, ان سے ہم استفادہ کریں اور ان کو فائدہ پہنچاوے, اور ہم بھی ارادہ کریں انشاءاللہ کہ ہم بھی اپنے محرم کے ساتھ اللہ کے راستے میں 10 دن جائے گی. جب مستورات کا وقت لگتا ہے تو مستورات بچوں کی تربیت کرنے والی بن جاتی ہے. جن گھروں میں مستورات کا وقت لگا ہیں ان گھروں کی فضا عجیب ہے, ان گھروں میں دینداری کا ماحول ہے, ان کے گھروں میں راتوں کے رونے والے موجود ہیں, ان کے بچوں کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا قدیر ہے کہ مستورات کا وقت اللہ کے راستے میں لگا ہے. میری بہنوں مستورات کا اصل کام تو ہے گھر کے اندر رہ کر نسل کو تیار کرنا اور اپنے بچوں کو نیک بنانا, بچوں کی دینی تربیت کرنا, لیکن کبھی کبھی اللہ کے راستے میں اس لیے جانا ہے تاکہ ہمارے جذبات دینی بنے, ہماری تربیت ہوئے, ہمارا تعلق اللہ سے مضبوط بنے اور اللہ کے راستے میں فکروں کو لے کر ہم گھر پر آوے. گھر پر آنے کے بعد ہمارے گھر کے بچے دیندار کیسے بنے, ہمارے گھر کے مرد دیندار کیسے بنے, ہمارے گھر میں سنت زندہ کیسے ہو, اس لائن کی ہم سب کو فکر کرنی ہے. میری بہنوں اس سے ہم بھی فکر کریں. ابھی دعا ہوگی, دعا کے بعد ہماری بہنیں تشکیل کر لے اور پرچہ مسجد کے اندر پہنچوا دے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے. دعا کر لے.
اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله وإليه يرجع الأمر كله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ خطایا سے درگزر فرما، یا اللہ سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، یا اللہ تیرا تعلق ہم سب کو نصیب فرما، یا اللہ تیری ذات عالی سے ہونے کا یقین زندگی میں پیدا فرما، یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے آپ سے راضی فرما لے، یا اللہ تو ہمارا بن جا، تو ہمیں اپنا بنا لے، یا اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما، امت کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما، یا اللہ امت کی پریشانیوں کو دور فرما، امت کے حالات کو درست فرما، میرے مولا مستورات کے جوڑ کو تیری بارگاہ میں قبول فرما، آنے والی تمام مستورات کے دینی عزائم کو مضبوط فرما، ان کے گھروں میں دین، ان کے گھروں میں گھر کے ہر فرد میں دین و دین کی محنت کو زندہ فرما، گھر گھروں میں دین کو زندہ فرما، میرے مولا گھروں میں سادگی زندہ فرما، گھروں میں سے فیشن کو ختم فرما، ہمارے بچوں کو دین کے داعی دین کے شہدائی بنا، ہمارے بچوں کو نیک بنا، ہمارے بچوں کو راتوں کو رونے والا بنا، یا اللہ حیا والا ماحول بنا دے، بے شرمی والا ماحول گھروں سے ختم فرما دے، یا اللہ دین کی محنت کو لے کر پورے عالم میں چلنے والا بنا دے، اے اللہ موت تک دین کی عالی محنت کے لیے قبول فرما دے، آنے والی مستورات کی جماعت کو قبول فرما دے، ان کے مردوں کو قبول فرما، ان کی مستورات کو قبول فرما، اللہ ان کی بڑی قربانیاں ہیں، اپنے بچوں کو چھوڑ کے آئی ہے، اے اللہ ان کے بچے ماں باپ کے بغیر اپنے گھروں میں ہے، اے اللہ یہ بڑی قربانی ہے، ان کی قربانی کو قبول فرما کر ہمارے علاقے میں دین کی ہواؤں کو پھیلا دے، دین کی فضا کو ہموار فرما دے، اے اللہ کتنی جماعتیں تیرے راستے میں چلی ہے، ان کے بچے گھروں پر بیمار ہے، ان کی بیویاں گھروں پر بیمار ہے، ان کے لیے کوئی تیرے ذات کے علاوہ سہارا نہیں ہے، اے اللہ ان کی قربانی کو قبول فرما کر پورے عالم میں ہدایت کو عام فرما دے، عمومی ہدایت کے فیصلے فرما دے، گھر گھر میں دین و دین کی محنت کو زندہ فرما دے، یا اللہ جن گھر میں مستورات کا اجتماع ہوا ہے ان گھر والوں کو قبول فرما، ان کے گھر کے بچوں کو قبول فرما، روزی کے برکتوں کے دہانے کھول دے، حلائیں کے شر سے حلائیں کے فتنوں سے اس مکان کی صاحب مکان کی پوری پوری حفاظت فرما دے، یا اللہ ہمارے شہر کو قبول فرما، ہمارے شہر میں بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے بزرگان دین، بڑے بڑے مشائخ قبروں میں سوئے ہوئے ہیں، ان کی روحانی برکات دنیا میں چھائے ہوئے ہیں، اے میرے مولا اس شہر کی چاروں طرف سے پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ مدارس اسلامیہ مکاتب قرآنیہ، یا اللہ دینی مراکز کی، یا اللہ دینداروں کی، دینی مسلمانوں کی پوری پوری ہر جگہ پر پوری پوری حفاظت فرما، ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقۂ طفیل ہم سب بنے گا